محمد شہباز شریف کی زیر صدارت سالانہ ترقیاتی پروگرام 2016-17 کے حوالے سے اجلاس۔ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سالانہ ترقیاتی پروگرام 2016-17 کے تحت جاری منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ پنجاب خصوصاً جنوبی پنجاب کے لیے متعدد نئی اسکیموں کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ 550 ارب روپے کے سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت صوبے بھر میں غریب عوام کے معیار زندگی بلند کرنے کی اسکیموں پر کام جاری ہے۔ تعلیم، صحت، زراعت اور سماجی شعبے کا فروغ ہماری اولین ترجیح ہے۔ سماجی شعبوں کی مضبوطی اور عوام کو بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے منصوبوں پر خطیر وسائل صرف کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب میں اربوں روپوں کے اضافی فنڈز کی فراہمی سے علاقے میں ترقی اور خوشحالی آئے گی۔ صاف پانی پروگرام کا آغاز جنوبی پنجاب کی 6 تحصیلوں سے کیا جا رہا ہے۔ صاف پانی ہر شہری کا حق ہے اور یہ حق اسے دینا ہے۔ وسائل قوم کی امانت ہے اور اس کی ایک ایک پائی نہایت دیانتداری سے عوام کی فلاح پر صرف کی جا رہی ہے۔ چیئرمین منصوبہ بندی اور ترقیات نے سالانہ ترقیاتی پروگرام کے تحت جاری اسکیموں پر پیش رفت کے حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کو بریفنگ دی۔